وَإِذَا قَتَلَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا أَوْ دَلَّ عَلَيْهِ مَنْ قَتَلَهُ فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ سَوَاءٌ فِي ذَلِكَ الْعَامِدُ وَالنَّاسِي وَالْمُبْتَدِئُ وَالْعَائِدُ وَالْجَزَاءُ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَبِي يُوسُفَ رَحِمَهُمَا اللَّهُ تَعَالَى أَنْ يُقَوَّمَ الصَّيْدُ فِي الْمَكَانِ الَّذِي قَتَلَهُ فِيهِ أَوْ فِي أَقْرَبِ الْمَوَاضِعِ مِنْهُ. باب الجنایات چل رہا ہے بھائی. حج کے اندر کوئی احرام کے منافی فعل کرنا یا حرم کے منافی کوئی فعل کرنا یہ جنایت کہلاتا ہے, اور اس پر جو کفارہ آتا ہے اس کی تفصیلات بیان ہو رہی ہیں. اسی طرح حج میں اگر واجب وغیرہ چھوٹ جائے کن تو اس صورت میں بھی دم واجب آتا ہے. جی تو یہ چیزیں صاحب قدوری بیان فرما رہے ہیں. بھائی یاد رکھیے حالت احرام کے اندر بھائی شکار کرنا منع ہے. بھائی بحری شکار یعنی سمندری شکار وہ تو جائز ہے, لیکن خشکی کا شکار اس کی اجازت نہیں ہے. بھائی قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لا تقتلوا الصید وانتم حرم. بھائی شکار کو قتل نہ کرو اس حال میں کہ تم محرم ہو, حالت احرام میں ہو. بھائی اور جی جبکہ بحری شکار حلال ہے. بھائی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں احل لکم صید البحری, تمہارے لیے بحری شکار کیا کر دیا گیا ہے, حلال کر دیا گیا ہے. تو یاد رکھیے شکار کرنا بھی منع ہے, شکار پر رہنمائی کرنا, شکار کے بارے میں بتلانا یہ بھی منع ہے. بھائی یہ بھی منع ہے. بھائی اور شیخین رحمہم اللہ فرماتے ہیں کہ اگر محرم کو شکار کر لے یا شکار پر اس نے رہنمائی کی کسی دوسرے حلال شخص کو بتلایا جو حالت احرام میں نہیں ہے اور اس نے اس جانور کو شکار کر لیا, تو اس صورت میں اس محرم پر جزا آئے گی. بھائی کیا آئے گی؟ جزا آئے گی. بھائی اور کتنی جزا؟ کہتے ہیں بھائی اس جگہ پر اس مقام پر قیمت لگوائی جائے گی, پتہ کروایا جائے گا اس جانور کی اس شکار کی کتنی قیمت ہے. بھائی وہ قیمت بطور کفارے کے دینی ہوگی. بھائی کفارے کے مثلا اگر ایسی جگہ جہاں قریب بستی ہے پھر تو وہاں قریب بستی سے پتہ کیا جائے گا اس قسم کے شکار کی کتنی قیمت ہے. بھائی اور اگر جنگل میں ہے تو پھر دو عادل آدمیوں کے ذریعے اس کی قیمت لگوا دی جائے گی. بھائی دو عادل آدمی قابل اعتماد آدمیوں کے ذریعے کیا کر لی جائے گی؟ اس کی قیمت لگوا لی جائے گی. تو کہتے ہیں وَإِذَا قَتَلَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا أَوْ دَلَّ عَلَيْهِ, جب قتل کر دے محرم شکار کو, او دَلَّ عَلَيْهِ یا رہنمائی کرے اس شکار پر. کس کی رہنمائی کرے بھائی؟ من قاتلہ, اس شخص کی جس نے اسے قتل کر دیا, پھر جو اسے پھر کیا کر دیتا ہے, قتل کر دیتا ہے. سمجھے صرف رہنمائی کی اور وہ قتل نہ کر سکا پھر نہیں ہے بھائی, سمجھ میں پھر جزا نہیں ہے. اور اس کو کہتے ہیں دل علیہ من قتلہ, یا دلالت کی رہنمائی کی اس شکار پر اس شخص کی جس نے اسے قتل کر دیا, فعلیہ الجزاء, تو اس پر جزا ہے اس کی, سواء فی ذلک العامد والناسی والمبتدئ والعائد, برابر ہے اس کے اندر جان بوجھ کر کرنے والا, والناسی اور بھول کر کرنے والا, والمبتدئ اور پہلی مرتبہ کرنے والا, والعائد اور دوسری مرتبہ کرنے والا. آئی کا معنی لوٹنے والا, یعنی دوبارہ کرنے والا, چاہے پہلی مرتبہ شکار کر رہا ہے یا دوسری مرتبہ, پہلی مرتبہ رہنمائی کر رہا ہے یا دوسری مرتبہ, بھائی جان بوجھ کر کر رہا ہے یا بھولے سے کر رہا ہے, سب کا یہی حکم ہے. تو جزا کیا ہے؟ کہتے ہیں ول جزا عند ابی حنیفہ و ابی یوسف رحمہم اللہ تعالی ان یقوم الصید فی المکان الذی قتلہ فیہ. جزا جو ہے شیخین رحمہم اللہ کے نزدیک یہ ہے کہ قیمت لگائی جائے گی شکار کی اس جگہ کے اندر جہاں پر
قتل کیا ہے اسے جس جگہ میں، اس شکار کو کیا کیا ہے، فی ہی اس جگہ میں بھائی، جس جگہ میں قتل کیا وہاں اس کی قیمت لگوائی جائے گی، او فی اقرب المواضع منہ، یا اس کے جو قریب ترین جگہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، جو قریب ترین کوئی بستی شہر وغیرہ وہاں سے قیمت لگوائی جائے گی، ان کان فی بریتی یقومہ ذو عدل، بریہ مانا نا اس میں را مشدد پڑھنا بھائی، اس کا مادہ برن ہے، برن خشکی کو کہتے ہیں، برن سمجھ میں آیا بھائی، بریہ اگر را تخفیف کے ساتھ ہو تو اس کا معنی مخلوق کے ہوتا ہے، اور را مشدد ہو تو پھر اس کا معنی جنگل اور صحرا کے ہیں بھائی. اچھا بھائی اگر شکار کیا کہیں جنگل میں یا صحرا میں جہاں قریب کوئی بستی نہیں ہے، اب کیا کیا جائے، تو کہتے ہیں یقومہ ذو عدل، اگر جنگل میں تھا تو اس کی قیمت لگائیں گے دو عادل آدمی یعنی قابل اعتماد آدمی، ثم ہوا مخیر فی القیمت، پھر اس محرم کو اختیار ہے قیمت کے اندر، ان شاء ابتاع بها ہدیا فذبحه ان بلغت قیمته ہدیا، پھر اس کو اختیار ہے اس کی قیمت میں کہ اگر چاہے تو خرید لے اس قیمت کے ذریعے کسی ہدی کو، کسی قربانی کے جانور کو، پس اسے ذبح کرے اگر پہنچتی ہو اس کی قیمت ہدی تک بھائی، سمجھ میں آیا بھائی، ہدی تک اس کی قیمت پہنچتی ہو بھائی، ہدیا و ہدیا دونوں طرح پڑھنا درست ہے بھائی، ہوا انشاء اشترا بها طعاما، اور اگر چاہے تو اس کے ذریعے غلہ خرید لے، گندم خرید لے، فتصدق به على كل مسكين نصف صاع من بر او صاع من تمر او صاع من شعير، اور چاہے تو اس کے ذریعے گندم خرید لے یا غلہ خرید لے، پس صدقہ کرے اس کا ہر مسکین پر نصف سا گندم میں سے، یا ایک سا کھجور میں سے، یا ایک سا جو میں سے بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، تو جتنے پیسے بنتے ہیں اس قیمت کے، اس کے بدلے اگر اس کے سے بکری وغیرہ لی جا سکتی ہے، بکری یا بھیڑ، تو بکری یا بھیڑ خرید کر اس سے کیا کر دے، قربانی کر دے، اور چاہے تو اس کے ذریعے کیا کر دے، غلہ خرید کر مسکینوں میں تقسیم کر دے، اگر گندم خریدی ہے ہر مسکین کو نصف سا دے دے، اور اگر کھجور یا جو خریدی ہے تو اس کے ذریعے کیا کرے، ہر فقیر کو ایک سا کھجور یا ایک سا جو کا دے دے، وَإِن شَاءَ أَطْعَمَ عَن كُلِّ نِصْفِ سَاعٍ مِّن بُرٍّ يَوْمًا وَعَن كُلِّ سَاعٍ مِّن شَعِيرٍ يَوْمًا، اور اگر چاہے تو روزہ رکھے ہر نصف سا گندم کے، ہر نصف سا گندم کے بدلے روزہ رکھے، یومن ایک دن کا، وعن كل ساع من شعير يوما، اور ہر جو کے ایک ساع کے بدلے میں ایک دن کا روزہ رکھے بھائی، فان فضل من الطعام، پس اگر باقی بچ گیا غلے میں سے، پس اگر باقی بچ گیا غلے میں سے، اقل من نصف ساع، نصف ساع سے کم بچا بھائی، بھائی تقسیم کیا، غلہ خرید لیا وہ تقسیم کر رہا ہے، باقی تقسیم کر دیا، تھوڑا سا بچ گیا جو نصف سا سے کم ہے، تو کہتے ہیں فہو مخیر، تو اس کو اختیار ہے، ان شاء تصدق بھی، چاہے تو اس کو صدقہ کر دے، وہ ان شاء سامان یومن کاملا، اور چاہے تو اس کے بدلے کیا کر لے، اس سے ایک دن کا، اس کے بجائے ایک دن کا پورا روزہ رکھ لے، پورے دن کا، سمجھ میں آیا، پورے دن کا، کیونکہ دن سے تو کم ہوتا نہیں روزہ بھائی. وقال محمد رحمه الله يجب في الصيد النظير فيما له نظير، امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں بھائی کہ جس شکار کا مثل ممکن ہے اس میں اس کا مثل واجب ہوگا، اور جس کا مثل نہیں ہے اس کے پھر کیا کیا جائے گا، اس میں پھر قیمت وغیرہ کی طرف جائیں گے. تو قال محمد، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یجب فی الصید النظیر، کے واجب ہے شکار کے اندر اس کا مثل، فی ما اس شکار کے اندر، لہو نظیر جس کا مثل بھی ہو بھائی، مثل ممکن ہو تو کیا کیا جائے گا، مثل، اگر مثل ممکن نہیں ہے تو پھر کیا دی جائے گی، قیمت بھائی.
تو دیکھیے کیسے، مثلا دیکھیے بھائی ہرن شکار کیا، ہرن کے مثل کیا چیز ہے بھائی، بکری ہے بھیڑ ہے، وہ دے دے گا، سمجھ میں آیا، صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں ففی الظبی شاتن، ہرن کے اندر جو ہے ظبی ہرن کو کہتے ہیں بھائی، ہرن کے اندر بھائی شاتن کیا ہے، ایک بھیڑ بکری بھائی، بھیڑ یا بکری، شات میں نے بتایا بھیڑ اور بکری دونوں پر بولا جاتا ہے. وفی ضبع شاتن، ضبع کہتے ہیں بھائی لگڑ بگڑ کو، جانتے ہو کہ نہیں جانتے جی، نام سنا یا نہیں سنا، ہاں لگڑ بگڑ بھائی، یہ بھیڑیے جیسا ایک خونخوار درندہ ہے بھائی، سمجھ میں آیا، لگڑ بگڑ کہتے ہیں بھائی. تو اور اسی طرح یہ بجو کو بھی کہہ دیتے ہیں، تو کہتے ہیں وفیل ضب و عشات، ان لگڑ بگڑ کے اندر ایک بھیڑ بکری ہے. وفیل ارنب عناق، ارنب کہتے ہیں خرگوش کو بھائی، خرگوش میں اگر خرگوش شکار کر لیا تو اس کا مثل کہتے ہیں عناق ہے بھائی. عناق یاد رکھو بکری کا مؤنث بچہ پہلے سال میں عناق کہلاتا ہے، بکری کا مؤنث بچہ پہلے سال کے اندر کیا کہلاتا ہے، عناق کہلاتا ہے، اور اگر مذکر ہو تو پھر یہ جدیون کہلاتا ہے، جدیون جدیون، یعنی ابھی پہلا سال اس کا پورا نہ ہوا ہو بھائی، تو اسے کیا کہیں گے، مذکر ہو تو جدیون، مؤنث ہو تو عناق کہیں گے. تو کہتے ہیں وفیل ارنب عناق، تو ارنب خرگوش کے اندر عناق کیا آئے گا، خرگوش میں کیا ہے، بکری کا ایک سال پورا ہونے سے پہلے پہلے کا مؤنث بچہ. وفیل نعامتی بدانتن، اور شتر مرغ میں بدانا ہے مولانا، شتر مرغ اگر کسی نے شکار کر لیا تو اس میں کیا کرے گا، اونٹ یا اونٹنی یا گائے وغیرہ، گائے بیل بھائی. وفیل یربوع جفرتن، یربوع بھائی ایک چوہے کی کوئی خاص قسم ہے جس کے اگلے پاؤں بہت چھوٹے ہوتے ہیں اور پچھلے پاؤں لمبے ہوتے ہیں بھائی، یہ خاص چوہا ہے. تو یہ یربوع کے اندر جفرتن آئے گا بھائی. جفرا کہتے ہیں بکری کا بچہ جب کہ ابھی اس کے چار ماہ تک کے اندر بھائی، چار ماہ کے اندر اندر ہو اس کی عمر، تو یہ کیا کہلاتا ہے، جفرن کہلا، جفرتن بھائی. تو یربوع کے اندر جفرا آئے گا. ومن جرح فیدا او نتف شعره، اور جس نے شکار کو زخمی کیا، او نتف شعره بھائی، ایک آدمی ہے اس نے شکار کیا لیکن شکار کو مارا نہیں، زخمی کر دیا صرف، او نتف شعره یا اس کے بال اکھاڑے، او قطع عضو منه یا اس کا کوئی عضو کاٹ دیا، مارا نہیں ہے شکار کو لیکن کیا کیا، اس کو زخمی کر دیا بھائی، شکار کی کوشش کی لیکن وہ صرف زخمی ہوا، یا صرف اس کے بال اکھاڑ سکا، یا صرف اس کا کوئی عضو کٹ گیا، تو ضمین ما نقص من قیمتہ، تو ضامن ہوگا وہ جو اس نے کم کیا اس کی قیمت میں سے، اس کی قیمت میں جتنی کمی آئی اس کی وجہ سے اتنے کا ضمان اس پر آئے گا بھائی، اب وہ کیا کرے گا، صدقہ کرے گا. وَإِن نَتَفَ رِيشَ طَائِرٍ، اور اگر اکھاڑے اس نے پرندے کے پر، او قطع قوائم الصَّيْدٍ، یا اس نے شکار کے پاؤں کاٹ ڈالے، فخرج به من حيز الامتناع فعليه قيمته كاملة، بس اس کے ذریعے وہ شکار حیز امتناع سے نکل گیا، فعليه قيمته كاملة، تو اس پر اس شکار کی قیمت ہے كاملة، اس حال میں کہ یہ قیمت کیا ہوگی، کامل، یعنی پورے شکار کی قیمت اس پر آئے گی. حیز کا معنی ہے جگہ جگہ، امتناع کا معنی باز رہنا، رکنا، معنی اس کا یہ ہے
یعنی شکار قابو میں آنے کے قابل ہو جائے تو ہم کہیں گے وہ حیز امتناع سے نکل گیا. بھائی آپ جنگل میں جا رہے ہیں, ہیران وغیرہ اور چیزیں, آپ کسی چیز کو پکڑ سکتے ہیں بغیر کھیلے کے؟ پکڑ سکتے ہیں نہیں, بغیر کھیلے کے نہیں, یعنی وہ قابو میں آنے والا نہیں, قابو میں آنے والا نہیں, تو وہ حیز امتناع میں ہے یعنی ممتنع ہونے کی جگہ میں ہے, قابو میں آنے والا نہیں. لیکن اگر اس نے کیا کیا, اس کے تیر پھینکا یا گولی چلائی, اس کی ٹانگ توڑ دی بھائی, اور اب وہ آرام سے قابو میں آ جاتا ہے, بھاگا ہی نہیں جاتا اس سے بھائی, یا پرندے کے پر اس نے اکھاڑ دیے بھائی, تو اب وہ اڑنے کے قابل ہی نہیں, آرام سے جو چاہتا ہے اسے آرام سے جا کر پکڑ سکتا ہے بھائی, کسی ہیلے کی ضرورت نہیں ہے. تو معلوم ہوا اس نے اسے حیز امتناع سے نکال دیا, یعنی پہلے قابو میں آنے والا نہیں تھا, اب یہ کیا ہے, قابو میں آنے والا, آرام سے بغیر کسی ہیلے کے کوئی بھی اس کو پکڑ سکتا ہے, تو بھائی اب اس پر اس کی پوری قیمت آئے گی. صورت سمجھ میں آ گئی, یہ معنی ہے. فخرج به من حیز الامتناع, پس نکل گیا وہ پرندہ امتناع کی جگہ سے, یعنی ممتنع ہونے کی جگہ سے. فعلیہ قیمتہ کاملتن, تو اس پر اس کی قیمت ہے پوری. ومن کسر بیض صید فعلیہ قیمتہ, اور جس نے توڑ دیا شکار کے انڈوں کو تو اس پر اس کی قیمت ہے. سمجھ میں آیا بھائی, حالت حرام میں ہے بھائی, سمجھ میں آیا, میں نے بتلایا حج عشق و محبت کا مظہر ہے, اس میں جب انسان عاشق سے ملاقات کے لیے جا رہا ہے, محبوب سے ملاقات کے لیے جا رہا ہے, تو اسے ہر محبوب کی ہر چیز سے محبت ہونی چاہیے, کسی چیز کو کسی بھی درجے میں تکلیف نہیں دینی چاہیے, اور اب یہ تکلیف دیتا ہے تو اسے کفارہ دینا پڑے گا بھائی. تو اگر انڈے توڑ دیے پر شکار کے تو اس پر ان کی قیمت ہے, وہ صدقہ کرے گا. فَإِنْ خَرَجَ مِنَ الْبَيْضَةِ فَرْخٌ مَيْتٌ فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ حَيًّا, اور اگر نکلا انڈے میں سے کوئی چوزا بھائی, فرخن چوزے کو کہتے ہیں, یعنی پرندے کا بچہ, جس پرندے کا بھی انڈا توڑا اور اس میں سے اس کا بچہ نکلا, مَيْتٌ کیسا بچہ, مردہ بچہ, اس میں سے اس کا مردہ بچہ نکلا, فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ, تو اس پر اس کی قیمت ہے. حَيًّا, اس حال میں کہ وہ زندہ ہو, یعنی زندہ اس پرندے کے زندہ بچے کی, زندہ چوزے کی قیمت دینا پڑے گی. وَلَيْسَ فِي قَتْلِ الْغُرَابِ وَالْحَدَأَةِ وَالذِّئْبِ وَالْحَيَّةِ وَالْعَقْرَبِ وَالْفَارَةِ وَالْكَلْبِ الْعَقُورِ جَزَاءٌ, اور نہیں ہے فی قتل الْغُرَابِ, غراب کہتے ہیں کوے کو, حَدَأَةٌ یہ کہتے ہیں چیل کو بھائی, چیل, چیل جانتے ہو کہ نہیں جانتے بھائی, ہاں یہاں تو بڑی ہوتی ہیں بھائی. وہ ذئب, ذئب کہتے ہیں بھیڑیے کو بھائی. والحیا, حیا کہتے ہیں سانپ کو بھائی. عقرب کہتے ہیں بچھو کو بھائی, بچھو. فارہ چوہے کو بھائی, عام چوہا جو ہے فارہ, سمجھ میں آیا. اوپر جو آیا یربوع وہ تھا, وہ جنگلی چوہا ہے خاص قسم کا, عام چوہے کے حکم اب آ رہا ہے. والکلب العقور, کلب عقور کہتے ہیں کاٹ کھانے والا کتا بھائی, کاٹنے والا کتا بھائی, کاٹنے والا کتا. معنی لکھ لیے بھائی, اچھا بھائی, کہتے ہیں وليس في قتل الغراب والحدات والذئب والحية والعقرب والفارة والكلب العقور جزاء, اور نہیں ہے, اور نہیں ہے کوے کے قتل میں اور چیل کے قتل میں اور بھیڑیے کے قتل میں اور سانپ بچھو چوہے اور کاٹنے والے کتے کے قتل میں جزاء, ان میں جزا نہیں ہے بھائی, ان کو اگر کسی نے مار بھی دیا تو اس پر کوئی جزا نہیں آئے گی بھائی. سمجھ میں آیا بھائی, کوئی جزا نہیں ہے. حدیث میں ان کا ذکر آیا تھا, حدیث میں استثناء آیا ان کا, ان کو کاٹنے پر کوئی سزا نہیں ہے بھائی. وَلَيْسَ فِي قَتْلِ الْبَعُوضِ وَالْبَرَاغِيثِ وَالْقُرَادِ شَيْءٌ, اور نہیں ہے, بعوض کہتے ہیں مچھر کو,
مچھر بھائی باعوث، براغیث جمع ہے برغوث کی، پسو کو کہتے ہیں بھائی پسو. قراد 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 بھائی قراد کو اردو میں کہتے ہیں بھائی چچڑی چچڑی، جیسے انسانوں میں جوں وغیرہ ہے، جوئیں ہیں انسان میں، اسی طرح جانور کے بدن پر چپکا رہنے والا یہ کوئی چھوٹا سا کیڑا ہے بھائی، اسی کی طرح بھائی، تو اسے قراد کہتے ہیں بھائی. تو کہتے ہیں وَلَيْسَ فِي قَتْلِ الْبَعُوذِ وَالْبَرَاغِيثِ وَالْقُرَادِ شَيْءٌ، اور نہیں ہے مچھر پسو اور چچڑی کے قتل میں کوئی چیز، یعنی ان میں بھی کوئی جزا نہیں. وَمَنْ قَتَلَ قَمْلَةً تَصَدَّقَ بِمَا شَاءَ، اور جس نے قتل کر دیا جوں کو بھائی، جوں جوئیں جانتے ہو کہ نہیں جانتے بھائی، تو جوں کے جوں کے اندر بھائی، وَمَنْ قَتَلَ قُمَّلَةً، اور جس نے کیا کیا جوں کو قتل کر دیا، تَصَدَّقَ بِمَا شَاءَ، تو صدقہ کرے جو وہ چاہے، جو چاہے صدقہ کر دے. معمولی سا بھائی، ابھی تک صدقے کے میں نے بتلایا تھا، جہاں صدقے کی بات آئے تو کیا مراد ہے اس سے؟ نصف سا گندم یا ایک سا کھجور یا ایک سا جو، لیکن ان میں جو چاہے کر دے، تھوڑا معمولی سا کر دے بھائی، ایک مٹھی گندم صدقہ کر دی یہ بھی کافی ہے بھائی، یا روٹی کا ایک ٹکڑا ہی صدقہ کر دیا یہ بھی کافی ہے. وَمَنْ قَتَلَ جَرَادَةً تَصَدَّقَ بِمَا شَاءَ، اور جس نے ٹڈی کو قتل کر دیا تو صدقہ کرے جو چاہے. وَتَمْرَةٌ خَيْرٌ مِّن جَرَادَةٍ، اور ایک کھجور یہ ٹڈی سے بہتر ہے. یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا قول ہے بھائی، خلیفہ راشد بھائی، سمجھ میں. حج کے لیے لوگ ان کے پاس مسائل پوچھنے کے لیے آتے بھائی، تو ٹڈی میں نے مار دی اب اس کا کیا حکم ہے، تو فرمایا بھائی صدقہ کرو. وَتَمْرَةٌ خَيْرٌ مِّن جَرَادَةٍ، ایک کھجور بھی ٹڈی سے بہتر ہے، وہی چاہے صدقہ کر دو کافی ہے بھائی. مانا یہ سمجھ میں آیا بھائی، تو یہ تمرۃن خیر من جرادۃن، یہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول ہے بھائی، تو اس کو بھی صاحب قدوری نے نقل کر دیا بھائی. ٹڈی جانتے ہو یا نہیں جانتے بھائی؟ جی ٹڈی بھی کہتے ہیں، بعض علاقوں میں اس کو ملخ کہتے ہیں، ملخ بھائی، فارسی میں بھی شاید ملخ کہتے ہیں غالباً بھائی، وہی وہ چھوٹے سے ہوتا ہے، اچھلتا ہے بھائی، اچھل اچھل کر چلتا ہے. وَمَنْ قَتَلَ مَا لَا يُوْكَلُ لَحْمُهُ، اور جس نے قتل کر دیا ایسی چیز کو، لا يُوْكَلُ لَحْمُهُ، کہ اس کے گوشت کو نہیں کھایا جاتا. بھائی وہ کیا چیز ہے؟ ماں سے کیا مراد ہے؟ صاحب قدوری نے کیا فرمایا؟ وَمَنْ قَتَلَ مَا، جس نے قتل کر دیا مَا، ایسی چیز کو، لَا يُوْكَلُ لَحْمُهُ، کہ اس کے گوشت کو کھایا نہیں جاتا. مین بیان آ گیا اس ماں کا بھائی، اس طرح کبھی کبھار کیا جاتا ہے، ماں کے ساتھ چیز کو ذکر کر دیا جاتا ہے، اس میں ابہام ہوتا ہے، پھر آگے مین کے ذریعے اس ابہام کو دور کر کے بتلا دیا جاتا ہے کہ اس ماں سے کیا مراد ہے. تو یہاں بھی مین بیانی آیا، اس کا ترجمہ یعنی کے ساتھ کرتے ہیں، مین السباع ونحوها، یعنی کہ درندے اور اس جیسے کوئی چیز بھائی. فعلیہ الجزاء، تو اس پر جزا ہے بھائی، اس پر کیا ہے؟ تو جس نے قتل کر دیا، ما لا یوکل لحمہ، ایسی چیز کو جس کے گوشت کو نہیں کھایا جاتا، مین السباع ونحوها، یعنی کہ درندے اور اس جیسی چیز، فعلیہ الجزاء، تو اس پر جزا ہے، مثلا شیر چیتا وغیرہ ہلاک کر دیتا ہے تو اس کو اسی جزا دینی پڑے گی. ولا یتجاوز بقیمتها شاتن، اور تجاوز نہیں کیا جائے گا اس کی قیمت کے ساتھ، شاتن بکری پر بھائی، بکری سے قیمت زیادہ بھی بن رہی ہو پھر بھی کیا دے دیں گے؟ بکری دے دیں گے. وَإِن صَالَ السَّبُعَ عَلَى مُحْرِمٍ، اور اگر حملہ کر دیا درندے نے محرم پر، فَقَتَلَهُ، پس محرم نے اس درندے کو قتل کر دیا، فَلَا شَيْءَ عَلَيْهِ، تو اس پر کوئی چیز واجب نہیں بھائی، اس محرم پر کوئی جزا نہیں ہے بھائی، درندے نے حملہ کیا تھا بھائی.
ہاں خود تو یہ اس کے پیچھے نہیں پڑا، وہ اس پر حملہ آور ہے، اب جان بچانا تو ضروری ہے بھائی. وَإِنِ اضْطَرَّ الْمُحْرِمُ إِلَىٰ أَكْلِ لَحْمِ الصَّيْدِ فَقَتَلَهُ فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ، اور اگر مجبور ہوا محرم إِلَىٰ أَكْلِ لَحْمِ الصَّيْدِ، کس چیز کی طرف؟ شکار کا گوشت کھانے کی طرف، اگر مجبور ہو گیا محرم فَقَتَلَهُ، پس اس نے اس شکار کو قتل کر دیا، فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ، تو اس پر کیا ہے؟ جزا واجب ہے. بھائی محرم مجبور ہو گیا، بھائی کھانے کی کوئی چیز ہی نہیں مل رہی، بھوک جنگل میں جا رہا ہے، بیتاب ہوا بھوک سے، اب مجبور ہو گیا، کیا کرنا پڑے گا؟ شکار کرنا پڑا اس سے بھائی، تو اب شکار کرنا پڑا حالت مجبوری میں، لیکن پھر بھی اس پر کیا ضروری ہے؟ جزا دینا پڑے گی بھائی. وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَذْبَحَ الْمُحْرِمُ الشَّاةَ وَالْبَقَرَةَ وَالْبَعِيرَ وَالدَّجَاجَ وَالْبَطَّ الْكَسْكَرِيَّ اور کوئی حرج نہیں ہے کہ ذبح کرے محرم بھیڑ بکری کو، وَالْبَقَرَةَ یا گائے بیل وغیرہ کو، وَالْبَعِيرَ اور اونٹ کو، وَالدَّجَاجَ اور مرغی کو، والبطل کسکری اور بطے کسکری کو، بط بطخ کو کہتے ہیں مولانا، بط عربی میں بطخ کو کہتے ہیں، کسکری یہ کسکر بغداد کے قریب کوئی جگہ تھی، وہاں کوئی بطخیں ہوں گی، وہاں کی اس نام سے مشہور ہوں گی بھائی، مراد یہ ہے پالتو بطخیں بھائی، جو یعنی جو گھروں میں رہتی ہیں، کچھ وہ ہیں جو پالتو نہیں ہے، مثلا ہے پانی کے پرندے، مثلا مرغابی ہے یا اور اس قسم کی چیزیں، تو وہ تو پالتو نہیں ہے بھائی، وہ شکار میں داخل ہو جائیں گی، اور جو یہ جو چیزیں ہیں بھائی، بھیڑ بکری ہے، گائے بیل ہے، اونٹ مرغی وغیرہ، یہ تو پالتو جانوروں میں سے ہیں، لہذا ان کے ذبح کی اجازت ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو کہتے ہیں کوئی حرج نہیں ہے کہ ذبح کرے محرم بھیڑ بکری کو اور گائے بیل کو اور اونٹ کو اور دجاج اور مرغی کو، والبطل کسکری اور کسکری بطخ کو، وَإِن قَتَلَ حَمَامًا مُسَرْوَلًا أَوْ ظَبْيًا مُسْتَانَسًا فَعَلَيْهِ الْجَزَاءُ، اور اگر قتل کر دیا اس نے حمام مسرول، مسرول مسرول کہتے ہیں شلوار پہنایا ہوا بھائی، جس نے شلوار پہنی ہے بھائی، اور حمام کہتے ہیں کبوتر کو بھائی، سمجھے، مسرول سروالا سے سروال عربی میں شلوار کو کہتے ہیں بھائی، شلوار پاجامہ، تو یہ جو کبوتر ہے یہ خاص نوع ہے جس کے پاؤں پر ہوتے ہیں، آپ نے دیکھے ہیں یا نہیں بھائی، بعض کبوتروں کے پاؤں پر بھی کیا ہوتے ہیں؟ پر ہوتے ہیں، اسے کیا کہتے ہیں بھائی؟ غالباً شاید لکا کبوتر کہتے ہیں، سمجھ میں آیا بھائی، لکا کبوتر، بہرحال معلوم ہی نام یہی ہے یا کیا، تو وہ جس کے پاؤں پر ہوتے ہیں، تو جس نے قتل کر دیا حمامن مسرولن، ایسے کبوتر کو جس کے پیروں پر ہوں، اوزب یا مستانسن، یا ایسے ہرن کو، مستانسن جو مانوس ہے، جو کیا ہے یعنی پالتو ہرن بھائی، کسی نے پالا ہوا ہے اس کو قتل کر دیا، فعلیہ الجزا، تو اس پر کیا ہے؟ جزا بھائی، پالتو بھی ہو جائے ہرن، پھر بھی اس کے وہ کس میں سے شمار ہے؟ شکار میں سے شمار ہوگا. وَإِن ذَبَحَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا، اور اگر ذبح کیا محرم شخص نے شکار کو، بھئی یہ اوپر والے جانوروں کی ذبح کی تو اجازت تھی، لیکن اگر شکار کو ذبح کرتا ہے، فَذَبِيحَتُهُ مَيْتَةٌ لَا يَحِلُّ أَكْلُهَا، تو اس کا ذبح کیا ہوا جو ہے مردار ہے، لَا يَحِلُّ أَكْلُهَا، حلال نہیں ہے اس کا کھانا. محرم نے اگر شکار ذبح کیا، شکار کیا کسی اور نے اور اس نے اس کو ذبح کیا، کہتے ہیں حرام ہو گیا، مردار ہو گیا بھائی، اس کو اجازت نہیں بھائی. وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَأْكُلَ الْمُحْرِمُ لَحْمَ الصَّيْدِ إِنْ اصْطَادَهُ حَلَالٌ وَذَبَحَهُ إِذَا، بھائی محرم کے پاس کوئی شکار کا گوشت لے کر آیا بھائی، شکار کا گوشت بھائی،
کیا اب یہ اس میں سے کھا سکتا ہے یا نہیں؟ کہتے ہیں ہاں بھائی اس میں سے کھا سکتا ہے، بشرطے کے اس نے اس شکار پر دلالت نہ کی ہو، رہنمائی نہ کی ہو۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ بھائی اس نے نہ بتلایا اور شکار کرنے والے کو کہ وہ شکار سامنے ہے بھائی پکڑو اس کو، اور نہ ہی اس کا حکم دیا اس نے شکار کا۔ بھائی تو کہتے ہیں وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَأْكُلَ الْمُحْرِمُ لَحْمَ صَيْدٍ، اور کوئی حرج نہیں ہے کہ کھا لے محرم شخص شکار کے گوشت کو، ایسے شکار کے گوشت کو، اصطادہ حلال، جسے کس نے شکار کیا ہے؟ ایک حلال نے یعنی غیر محرم شخص نے اسے شکار کیا ہے۔ وَذَبَحَهُ، اور اسے کیا کیا ہے؟ اسے اسی حلال نے ذبح کیا ہے۔ اذا لم يدله المحرم عليه، جبکہ رہنمائی نہیں کی تھی محرم نے اس پر، ولا امرہ بصیدہ، اور نہ ہی اسے حکم دیا تھا اس کے شکار کرنے کا۔ بھائی خود بھی شکار نہیں کیا، خود ذبح بھی نہیں کیا، رہنمائی بھی نہیں کی تھی، حکم بھی نہیں دیا تھا، تو اب اس کے لیے یہ شکار کھانا جائز ہے، کوئی اور شکار کر کے لے آئے۔ وفی صید الحرم اذا ذبحه الحلال الجزاء، اور حرم کے شکار میں جب اسے ذبح کر دے کوئی حلال شخص، الجزا، تو اس میں جزا ہے یعنی جزا واجب ہوگی اس میں۔ بھائی حرم کے اندر، بھائی حرم بھائی حرمت کا مقام ہے، بھائی یہاں بیت اللہ واقع ہے، اس کے قرب و جوار کے علاقے کے اندر شکار بھی ممنوع کر دیا گیا کہ یہ یہاں اللہ کا گھر ہے، یہاں جانور بھی مامون ہیں، بھائی ان کو بھی کسی قسم کی تکلیف نہیں دینا جائز نہیں، حتیٰ کہ جو شخص حالت حرام میں نہ ہو اس کے لیے بھی وہاں شکار کھیلنا جائز نہیں ہے۔ بھائی تو آپ حرم کے اندر ایک شکار کیا اور اسے کس نے شکار کیا اور ذبح کیا ہے؟ ایک حلال نے، یعنی وہ شخص جو حالت حرام میں نہیں تھا، غیر محرم نے، حلال آدمی نے اس کو شکار کیا ہے، ذبح کیا ہے، تو کہتے ہیں پھر بھی اس میں الجزاء کیا واجب ہوگی؟ جزا واجب ہوگی، بھائی قیمت دینی پڑے گی۔ وَإِنْ قَطَعَ حَشِيشَ الْحَرَمِ أَوْ شَجَرَهُ الَّذِي لَيْسَ بِمَمْلُوكٍ، اور اگر کاٹا حرم کی گھاس کو، حشیش کہتے ہیں گھاس، بھائی اگر حرم کی گھاس کاٹی، او شجرہ یا حرم کے درخت کو کاٹا، ایسا درخت، الذی لیس بھی مملوک، جو کسی کا مملوک نہیں، مملوک ہے اپنا درخت ہے پھر تو ٹھیک ہے بھائی کاٹ سکتے ہیں، جو کسی کا مملوک نہیں، ولا ہوا مما، اور نہ وہ ان درختوں میں سے ہے، یوم بھی تو ہننا تو، جسے لوگ اگاتے ہیں، لوگ بوتے ہیں بھائی، لوگ لگاتے ہیں بھائی، ان درختوں میں سے بھی نہیں ہے۔ اگر ان درختوں میں سے ہے جسے لوگ بوتے ہیں، خود بخود نہیں اگتا، تو پھر اس کے بھی کاٹنے میں کوئی حرج نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو دو شرطیں لگائیں بھائی، جو مملوک بھی نہ ہو اور اسے لوگ بھی نہ اگاتے ہوں، سمجھے؟ دونوں شرطیں پائی جائیں گی تو پھر اب اس درخت کو کاٹا تو پھر اس پر اس کی قیمت طے ہوگی، اور دونوں میں سے کوئی ایک شرط پائی جائے تو اس سے کوئی حرج نہیں۔ بھائی دو شرطیں، مملوک بھی نہ ہو مالانا اور اسے لوگ بھی نہ اگاتے ہوں، لہذا اگر مملوک تھا اگرچہ لوگ اس کو، ایسے درخت کو اگاتے نہیں، پھر بھی اس کے کاٹنے سے جزا نہیں، کیونکہ مملوک درخت ہے، کسی کا ہے، اپنا ہے۔ اور اگر مملوک تو نہیں ہے لیکن ایسا درخت ہے کہ جسے لوگ اگاتے ہیں، تو پہلی شرط تو نہیں پوری ہوئی، دوسری پوری ہو گئی۔ میں نے تو کہا تھا دونوں پوری ہوں گی تو پھر اس درخت کا کاٹنا کیا ہو جائے گا؟ حرام ہے، ممنوع ہے مولانا، دونوں شرطیں پوری ہونی چاہیے۔ اسی طرح گھاس بھی مارانا، لیکن گھاس اگر خشک ہو چکی ہے پھر اجازت ہے، پھر کوئی حرج نہیں۔ تو کہتے ہیں فَعَلَيْهِ قِيمَتُهُ، تو اس شخص پر اس کی قیمت ہے۔ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلَهُ الْقَارِنُ مِمَّا ذَكَرْنَا أَنَّ فِيهِ عَلَى الْمُفْرِدِ دَمًا فَعَلَيْهِ دَمَان، اور ہر وہ چیز جسے قارن کرتا ہے،
ہر وہ چیز جسے کون کرتا ہے؟ قارن یعنی حج قران کرنے والا، مما ان چیزوں میں سے ذکرنا جو ہم نے ذکر کی، جو ہم نے ذکر کی کہ ان فیہ علی المفرد دمن، کہ اس میں حج افراد کرنے والے پر کیا آئے گا؟ دم. پیچھے جتنی چیزیں ذکر ہوئیں مفرد کے احکام تھے، ان جن میں ایک دم آتا تھا، تو فعلیہ دمان، تو قارن پر بھائی کیا آئے گا؟ دو دم آئیں گے. بھائی بھائی دو دم کیوں آئیں گے اس پر؟ بھائی قارن کس کو کہتے تھے؟ جو حج اور عمرے کی اکٹھے نیت کرتا تھا، اکٹھا احرام، تو اس کا احرام حج کا بھی ہے اور احرام عمرے کا بھی ہے. تو حج کے احرام کی وجہ سے بھی چیزوں کا یہ چیزیں حرام تھیں، عمرے کے احرام کی وجہ سے بھی یہ چیزیں حرام تھیں. تو یہ احرام دو کے قائم مقام ہے، اور عمرے کے احرام سے بھی میں بھی دم آیا تھا ان چیزوں میں، یا حج کے احرام سے بھی ان سے کیا ہوتا تھا؟ دم آتا تھا. تو یہاں دونوں کا اعتبار کریں گے، اب اس پر کتنے دم آ جائیں گے؟ دو دم آ جائیں گے. تو کہتے ہیں فعلیہ دمانی وکل شیء فعلہ القارن مما ذکر، اور ہر ایسی چیز جسے قارن کرے ان چیزوں میں سے جس میں ہم نے ذکر کیا کہ ان میں مفرد پر دم ہے، تو قارن پر اس میں دو دم ہیں، دم لحجتہ و دم لعمرتہ، ایک دم اس کے حج کا ہے، و دم لعمرتہ اور ایک دم اس کے عمرے کا ہے. الا يتجاوز الميقات من غير احرام ثم يحرم بالعمره والحج فيلزمه دم واحد. ہاں ایک صورت میں اس پر ایک ہی دم آئے گا. وہ کیا صورت ہے؟ وہ صورت یہ مولانا کہ بھائی اس قارن پر کیا ضروری تھا کہ میقات سے پہلے، میقات سے پہلے کیا کر لے؟ احرام. آفاقی کے لیے کیا ضروری ہے؟ میقات سے پہلے کیا کر لے گا؟ احرام باندھ لے گا. تو آپ یہ میقات، تو احرام اس کو باندھنا چاہیے تھا، احرام باندھتا تو وہ احرام دو چیزوں کا تھا، اور ان دو کی وجہ سے اب اس نے کوئی ممنوع کام کیا ہے جس سے دم آتا تھا، تو اب اس پر کتنے دم آئیں گے؟ دو دم آئیں گے. لیکن اگر یہ میقات سے بغیر احرام کے آگے چلا گیا حرم کی طرف، تو اب ایک دم آئے گا. بھائی اب ایک دم کیوں آئے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کیونکہ اس نے ابھی احرام ہی نہیں پہنا، دو چیزوں کا احرام پہنا ہوتا تو اس پہ دو دم آتے، یہ تو بغیر احرام کی اندر چلا گیا ہے. اور اب جو دم آیا اس پر وہ یہ قران کی وجہ سے نہیں، وہ اس وجہ سے کہ یہ میقات سے آگے بغیر احرام کے چلا گیا. اور آپ نے مسئلہ پڑھا تھا بھائی، حج کے بعد کے شروع میں بیان ہوا تھا کہ کوئی شخص مکہ جانا چاہتا ہو تو میقات سے آگے بغیر احرام کے اس کے لیے جانا جائز نہیں ہے. تو یہاں پر اس نے اس حکم کے خلاف ورزی کی ہے. حرم کی حرمت اور تعظیم کا تقاضا تو یہ تھا کہ تم مکہ جا رہے ہو تو اب کوئی نہ کوئی احرام ضرور باندھو، یا جا کے حج کرو یا پھر کیا کرو؟ عمرہ کرو. ویسے تمہارے لیے مکہ میں آنا جائز نہیں ہے، اور یہ پھر بھی ویسے آگے بڑھ گیا، تو اب اس پر کیا واجب ہوا؟ قربانی واجب ہو گئی. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی؟ الا ان يتجاوز الميقات من غير احرام، مگر یہ کہ وہ میقات سے آگے بڑھ جائے بغیر احرام کے. ثم يحرم بالعمرة والحج، پھر وہ احرام باندھتا ہے عمرے اور حج کا. فيلزمه دم واحد، تو اس پر ایک ہی دم لازم ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ ایک دم. اور وجہ میں نے کیا بتلائی؟ کہ وہ میقات سے گزرا ہے مکہ کی طرف اور اس نے احرام نہیں باندھا. وَإِذَا اشْتَرَكَ الْمُحْرِمَانِ وَإِذَا اشْتَرَكَ مُحْرِمَانِ فِي قَتْلِ سَيِّدِ الْحَرَمِ. صورت یہ ہے بھائی، دو محرم تھے بھائی، انہوں نے ایک شکار کیا بھائی، اب کیا دونوں پر آدھے آدھے پیسے آئیں گے؟ کہتے ہیں نہیں، احرام دو ہیں، یہاں شکار منع تھا احرام کی وجہ سے، اور احرام دونوں کا الگ الگ ہیں، تو دونوں پر کیا آئے گا؟ علیحدہ علیحدہ اس کی جزا آئے گی بھائی، کامل جزا، پوری بھائی. سمجھ میں آئے بھائی؟ میں ہرن شکار کیا، ہرن کے اندر ایک بکری آتی تھی، تو اب ایک پر بھی ایک بکری، دوسرے پر بھی ایک بکری. وَإِذَا اشْتَرَكَ مُحْرِمَانِ فِي قَتْلِ سَيِّدِ الْحَرَمِ، اور جب شریک ہو گئے دو محرم بھائی حرم کے شکار کے قتل میں،
فَعَلَى كُلِّ وَاحِدٍ مِّنْهُمَا الْجَزَاءُ كَامِلًا تو ان میں سے ہر ایک پر کامل جزا ہے. وَإِذَا اشْتَرَكَ حَلَالَانِ فِي قَتْلِ سَيِّدِ الْحَرَمِ فَعَلَيْهِمَا جَزَاءٌ وَاحِدٌ اور جب شریک ہوئے تو حلال آدمی یعنی جنہوں نے احرام نہیں باندھا کس چیز میں شریک ہوئے؟ فی قتل سید الحرم حرم کے شکار کے قتل میں. فعلیہما جزاء واحد تو ان پر ایک ہی جزا ہے. بھائی ان پر بھائی یہ کیسے مسئلہ ہوا؟ پہلے بتایا حالت حرام میں جتنے آدمی شکار میں شریک ہوں گے ساروں پر کیا آئے گی؟ پوری پوری جزا. دو تو بطور مثال کے ذکر کیے, تینوں چاروں جتنے شریک ہوں گے ساروں پر کیا آئے گا؟ پوری پوری جزا آئے گی. اور حرام کے اندر جانور شکار کرتے ہیں دو تین چار جتنے بھی مل کر شکار کر لیں ان پر ایک ہی جزا آئے گی, وہ ان پر تقسیم ہو جائے گی. مثلا 10,000 کا وہ جانور بنتا ہے, 10,000 کی مثلا وہاں بکری بنتی ہے اور یا وہ جانور بنتا ہے اور وہ اب 5 آدمی تھے تو ہر ایک پر کتنا آ جائے گا؟ 2,000. یہ کیا فرق کی وجہ کیا؟ کہتے ہیں وہاں جو تھا ممانعت تھی, محرم کے اندر ممانعت تھی احرام کی وجہ سے اور احرام وہاں دو تھے تو دونوں کی وجہ سے پوری پوری جزا آئی. اور یہاں پر حرمت ہے حرم کی وجہ سے. اب آدمی اگرچہ کئی ہیں لیکن حرم تو ایک ہی ہے, یہاں حرمت کس کی وجہ سے ہے؟ حرم کی وجہ سے. تو حرم تو ہر ایک کے لیے وہی ایک ہی حرم ہے تو لہذا ایک ہی جزا آئے گی. یہ معنی ہے وَإِذَا اشْتَرَكَ حَلَالَانِ فِي قَتْلِ سَيِّدِ الْحَرَمِ فَعَلَيْهِمَا جَزَاءٌ وَاحِدٌ اور جب شریک ہوئے دو حلال آدمی حرم کے شکار کے قتل میں فَعَلَيْهِمَا جَزَاءٌ وَاحِدٌ ان پر ایک ہی جزا ہے. وَإِذَا بَاعَ الْمُحْرِمُ صَيْدًا أَوْ ابْتَاعَهُ فَالْبَيْعُ بَاطِلٌ اور جب بیچا محرم نے شکار کو ابھی بتا رہو یا اسے خریدا فل بیع باطل تو بیع باطل ہے. بیع کیا ہے؟ باطل ہے. سمجھے؟ کیونکہ وہ شکار کے معلوم وہ شکار کے پیچھے پڑا ہے بھائی, شکار کے پیچھے پڑا اور حالانکہ اس کو تو شکار کے پیچھے پڑنے کی کسی بھی درجے میں اجازت نہیں تھی بھائی. باب الاحصار, یہ باب ہے احصار کے بیان میں. احصار کا لغوی معنی ہے روکنا, روکنا. اور شریعت میں ہے وقوف اور طواف سے روکے جانا, یہ احصار کہلاتا ہے بھائی. کوئی شخص محصور ہو گیا بھائی کسی دشمن کی وجہ سے, حج پر جا رہا ہے اب دشمن کی وجہ سے کسی جگہ بند ہو گیا اب حج پر نہیں جا سکتا تو یہ کیا کہلاتا ہے؟ احصار بھائی, احصار. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اب کیا کریں گے؟ ایک آدمی ہے حرام باندھ چکا ہے, نیت کر چکا ہے, حج کے لیے چل پڑا ہے, اب تو بغیر عمرہ یا بغیر حج کیے احرام کو نہیں اتار سکتا تو اب یہ شخص کیا کرے؟ دشمن کے ہاتھ یہ محصور ہو گیا, بند ہو گیا, آگے نہیں جا سکتا بھائی. تو اب یہ احکام بیان کریں گے بھائی. کہتے ہیں اذا احصر المحرم بعدو او اصابه مرض يمنعه من المضي جاز له التحلل اور جب محصور ہو جائے محرم بعدو کسی دشمن کی وجہ سے, یعنی روک دیا جائے محرم کسی دشمن کی وجہ سے, او اصابه مرض یا اسے پہنچا کوئی ایسا مرض, یمنعه من المضي جو اسے روکتا ہے جانے سے, بیمار ہو گیا بھائی بہت زیادہ بیمار ہو گیا اب آگے نہیں جا سکتا, جاز لہ التحلل تو اس کے لیے حلال ہونا جائز بھائی, حالت احرام میں ہے تو اب کیا کرے؟ آگے بھی نہیں جا سکتا اور احرام تو حج پورا کرتا اس کو کرے گا تو احرام اتارے گا تو اب کیا کرے گا بھائی, یا عمرہ کرے گا تو احرام اتارے گا, اب کیسے حلال ہوں بھائی ہوگا بھائی؟ کہتے ہیں وہ حلال ہوگا. کیسے؟ طریقہ بتلا رہے ہیں. وقیل لہ ابعث شاتن اس سے کہا جائے گا ایک بھیڑ بکری بھیج دو, بھیڑ بکری یا اس کی قیمت بھیج دے. سمجھ میں آیا؟ یہ ضروری نہیں بھیڑ بکری بھیجے, اس کا بھیجنا بہت مشکل ہوتا ہے بعض اوقات, تو پھر اس کی قیمت بھیج دے گا کہ وہاں پر حرم میں ان پیسوں کی کوئی بھیڑ یا بکری خرید لینا اور وہاں اسے ذبح کر دینا, یا یہیں سے کیا کر دے کوئی بھیڑ بکری بھجوا دے.
سمجھ میں بھجوا دے گا اور جو اسے لے کر جا رہا ہے اس سے کسی معین دن کا وعدہ لے لے گا کہ آپ اتنے دن تک پہنچ جاؤ گے, آپ نے فلاں دن تک اس بکری کو ضرور ذبح کر دینا ہے. پھر جب وہ دن گزر جائے اب اسے یقین ہو گیا کہ اس نے میری بھیجی ہوئی بکری کو کیا کر دیا ہوگا, ذبح کر دیا ہوگا, تو اب مولانا حلال ہو جائے. اب کیا ہو جائے؟ حلال ہو جائے. اور اس پر اب بال کٹوانا وغیرہ بھی نہیں ہے, سر منڈوانا بھی نہیں ہے, بس وہ ذبح کے ذریعے کیا ہو جائے گا؟ حلال ہو جائے گا. عام کپڑے وغیرہ پہن لے, اس سے پہلے عام کپڑے نہیں پہن سکتا. تو وقیل لہو, اس سے کہا جائے گا ابعث شاتن, کہ تو بھیج دے ایسی بکری تذبح فی الحرم, جسے ذبح کیا جائے حرم میں. وواعد من یحملوها یوما بعینہ, اور وعدہ لے لے اس شخص سے جو اسے لے جا رہا ہے, یوما بعینہ کسی معین دن کا, یذبحها فیہ کہ اس دن میں وہ اسے ذبح کرے گا. ثم تحلل, پھر کیا ہو جائے؟ پھر تو کیا ہو جا؟ حلال ہو جا, یہ کہا جائے گا اسے. فإن کان قارنا بعث دمین, اگر یہ جو محصر تھا یہ قارن تھا, حج قران کرنے والا تھا جس میں حج اور عمرے کا اکٹھا احرام ہوتا ہے, بعث دمین, تو یہ کتنے دم بھیجے گا؟ دو دم بھیجے گا, دو جانور بھیجے گا یا ان کی قیمت بھیجے گا بھائی, ایک حج کے لیے اور ایک عمرے کے لیے, سمجھ میں, حج کے احرام کے لیے اور ایک عمرے کے احرام کے لیے. ولا يجوز الذبح دم الاحصار الا في الحرم, اور جائز نہیں ہے دم احصار کو ذبح کرنا مگر حرم ہی میں, حرم ہی میں ذبح کر سکتے ہیں یہ جانور, کہیں اور نہیں. ويجوز ذبحه قبل يوم النحر عند ابي حنيفه رحمه الله, اور جائز ہے اس جانور کا ذبح کرنا یوم النحر, قربانی والے دن سے پہلے بھی ذبح کرنا جائز ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک. وقالا, اور صاحبین فرماتے ہیں, لا يجوز الذبح للمحصر بالحج الا في يوم النحر, کہ جائز نہیں ہے ذبح کرنا محصر بالحج کے لیے, محصر نہیں محصر, محصر جائز نہیں ہے محصر بالحج کے لیے, الا کہ وہ ذبح کرے مگر کس دن بھائی؟ یوم النحر, قربانی والے دن ہی بھائی, یعنی ان تین دنوں میں ذبح کر سکتا ہے, اس سے پہلے نہیں کر سکتا. ویجوز للمحصر بالعمرۃ ان یذبح متى شاء, اور محصر بالعمرہ کے لیے جائز ہے کہ وہ جب بھی چاہے ذبح کر لے, یعنی عمرے سے محصور ہوا ایک آدمی تو جو وہ جب بھی چاہے بھجوا کر ذبح کروائے جانور بھائی. والمحصر بالحج اذا تحلل فعليه حجۃ وعمرۃ, اور محصر بالحج جو ہے جب وہ حلال ہو جائے, بھائی بھیڑ بکری بھیجی وہ وہاں ذبح ہوئی یہ حلال ہو گیا, لیکن اب کیا حج ختم؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, اب اس کو ایک حج اور عمرہ کرنا پڑے گا. بھائی کیا کرنا پڑے گا؟ ایک حج. یہ کون ہے؟ محصر بالحج بھائی, محصر بال حج کرنے جا رہا, عمرے کا احرام نہیں باندھا تھا, صرف احرام اس نے کس کا باندھا تھا؟ حج کا, لیکن بعد میں اب اس پر کیا لازم ہے؟ اب ایک حج بھی اور ایک عمرہ بھی. وعلی المحصر بالعمرۃ القضاء, اور محصر بالعمرہ جو ہے اس پر قضاء ہے. وعلی القارن حجۃ وعمرتان, اور جو قارن ہے وہ محصر ہوا تو اس پر ایک حج ہے اور دو عمرے ہیں بھائی. عام حاجی پر تو ایک حاجی تھا, لیکن اب اس کے ساتھ عمرہ بھی اس پر واجب ہوگا, کرے گا, اور قارن پر تو پہلے سے ہی ایک عمرہ تھا تو اس کے لیے کتنے عمرے ہو گئے؟ دو, تو اس پر دو, ایک حاجی اور دو عمرے ہیں. وَإِذَا بَعَثَ الْمُحْصَرُ هَدِيًّا, اور جب بھیجا محصر نے ہدی کو, قربانی کا جانور بھیج دیا, وَوَعَدَهُمْ أَن يَذْبَحُوهُ فِي يَوْمٍ بِعَيْنِهِ, اور اس نے ان سے وعدہ بھی لے لیا کہ وہ اس کو ذبح کریں گے کسی معین دن کے اندر. ثم زال الاحصار, پھر وہ احصار ختم ہوا, وہ جو رکاوٹ تھی وہ کیا ہو گئی؟ ختم ہو گئی. اب کیا کریں؟ کہتے ہیں فَإِنْ قَدَرَ عَلَىٰ اِدْرَاكِ الْحَجِّ وَالْحَجِّ لَمْ يَجُزْ لَهُ التَّحَلُّلُ وَلَدِمَهُ الْمُضِيُّ, اگر وہ قادر ہے حج اور حجی دونوں کے پانے پر, حج بھی سے مل جائے گا اور قربانی کا جانور بھی ذبح سے پہلے پہلے یہ اس تک پہنچ کر کیا کر سکتا ہے؟
اس تک پہنچ سکتا ہے اسے پا سکتا ہے تو لم یجوز لہ التحلل، تو اس کے لیے حلال ہونا جائز نہیں. سمجھنا، کیونکہ اب اصل تو کیا تھا، جب حج کا احرام باندھ لیا تو کس کے ذریعے حلال ہوگا، حج پورا کر کے حلال ہو سکتا ہے، تو جب اصل پر قادر ہو گیا تو اب اس کے لیے جائز نہیں ہے کہ وہ خلیفہ یعنی نائب پر کے ذریعے کیا ہو جائے حلال، یعنی اس ہدی اور قربانی کے ذریعے حلال ہونا اس کے لیے جائز نہیں ہے، وہ تو نائب ہے، جب اصل ممکن ہوا تو نائب کی طرف نہیں جائیں گے بھائی. تو کہتے ہیں لم یجوز لہ التحلل، تو جائز نہیں اس کے لیے حلال ہونا. ولزمہ المضی، اور لازم ہے اس کے لیے کیا جانا بھائی، کہ وہ جائے بھائی اب جا کر حج ادا کرے. وَإِن قَدَرَ عَلَى إِدْرَاكِ الْهَدْيِ دُونَ الْحَجِّ تَحَلَّلَ، اور اگر وہ قادر ہے صرف ہدی کو تو پا سکتا ہے، دون الحج نہ کہ حج کو، حج تک نہیں پہنچ سکتا، پہنچے گا تو عرفے کا دن گزر چکا ہوگا، تو تحلل پھر کیا ہے، یہ حلال ہو سکتا ہے، پھر یہی حلال ہو سکتا ہے، اب جانے کی ضرورت نہیں کیونکہ حج اب جائے گا بھی تو حج تک نہیں پہنچ سکتا. وَإِن قَدَرَ عَلَى إِدْرَاكِ الْحَجِّ دُونَ الْهَدْيِ جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ اِسْتِحْسَانًا، اور اگر وہ حج پانے پر تو قادر ہے، حدی پانے پر قادر نہیں، حدی پانے پر قادر نہیں، جَازَ لَهُ التَّحَلُّلُ اِسْتِحْسَانًا، تو جائز ہے اس کے لیے حلال ہونا استحسانًا. قیاس تو یہ کہتا ہے بھائی اب بھی اس کے لیے جائز نہیں ہونا چاہیے کیونکہ اصل مل سکتا ہے، حج اسے مل سکتا ہے، لیکن بھائی استحسانن اس کی اب بھی اس کے لیے حلال ہونا جائز، اس لیے کیونکہ اب یہ قربانی کو اپنی نہیں پا سکتا، تو اس کا تو مال ضائع چلا جائے گا، کیا ہوگا، مال ضائع چلا جائے گا، اور مال کی بھی تو حرمت ہے بھائی، جیسے نفس کی حرمت ہوتی ہے، تو یہاں پر بھی اب اس کے لیے حلال ہونا جائز ہے بھائی. ومن احصر بمکہ وهو ممنوع عن الوقوف والطواف كان محصرا، اور جو روکا گیا مکہ میں ہی روک لیا گیا، وہاں کوئی دشمن وغیرہ آ گئے، وهو ممنوع عن الوقوف والطواف، اور وہ روکا گیا ہے طواف سے اور وقوف سے، وقوف عرفہ سے اور طواف سے، كان محصرا، تو یہ شخص کیا ہے، محصر ہے. وَإِن قَدَرَ عَلَى إِدْرَاكِ أَحَدِهِمَا فَلَيْسَ بِمُحْصَرٍ، اور اگر وہ قادر ہیں دونوں میں سے کوئی ایک چیز پانے پر بھی تو یہ محصر نہیں ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی، چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.